वेलकम व्यूअर्स टू अनदर वीडियो। तो इससे प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने लेक्चर नंबर 15 तक कवर कर लिया था। आज हम लोग इंशाल्लाह उससे आगे वाले जो लेक्चर्स हैं उनको कवर करेंगे। तो लेक्चर नंबर 16 से स्टार्ट करते हैं। इसका जो टाइटल है विच इज़ जेनेरिक कैरेक्टर्स। अच्छा, इसमें जो टॉपिक है वो है आस्की कोडिंग स्कीम और यूनिकोड कोडिंग स्कीम। अच्छा, ये दो कोडिंग स्कीम है जो कैरेक्टर्स को अगर रिप्रेजेंट करना हो ना तो उसके लिए यूज़ होती है। तो इसमें लिखा हुआ है कि जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है वो आस्की विच इज़ अ 8 बिट स्टैंडर्ड और जो यूनिकोड है 16 बिट स्टैंडर्ड है, तो दोनों को सपोर्ट करती है। तो ये एमसीक्यूज आता है कि जो आस्की है वो कितने बिट का स्टैंडर्ड है और यूनिकोड कितने बिट का स्टैंडर्ड है। दूसरा पॉइंट ये है कि विंडोज़ में यानी इन दोनों स्कीम्स के लिए एपीआई जो है वो अवेलेबल है। जो तीसरा पॉइंट है वो कह रहा है कि यूनिकोड इज़ यूज टू रिप्रेजेंट कैरेक्टर इन अदर लैंग्वेजेस लाइक अरबिक, चाइनीज़ और उर्दू। यानी यूनिकोड जो है वो अगर इन लैंग्वेजेस में अगर कैरेक्टर को रिप्रेजेंट करना हो उसके लिए यूज़ होती है। तो ये एमसीक्यूज आ जाता है कि लैंग्वेजेस गिवन होती हैं तो वो पूछते हैं कि जो यूनिकोड है वो कैरेक्टर्स को रिप्रेजेंट करती है किन लैंग्वेजेस के लिए। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो यही होगा, अरबिक, चाइनीज़ और उर्दू। तो दो पॉइंट हो गए एमसीक्यूज के वाले से। उसमें जो अगला पॉइंट है वो कह रहा है कि स्ट्रक्चर ऑफ प्रोग्राम इज़ डिफरेंट फॉर यूनिकोड एंड आस्की कैरेक्टर्स। यानी कि ऐसा प्रोग्राम जो यूनिकोड को सपोर्ट करे और दूसरा प्रोग्राम जो आस्की को सपोर्ट करे तो वो टोटली जो है वो डिफरेंट होंगे। अगला पॉइंट ये है कि जेनेरिक कोड और प्रोग्राम वर्क्स फॉर बोथ आस्की और यूनिकोड। यानी अगर जेनेरिक कोड लिखा जाए तो दोनों को सपोर्ट करे ऐसा भी पॉसिबल है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अब ये जो जितनी भी कोडिंग स्कीम्स हैं लाइक एस्की है या यूनिकोड है या अगर जेनेरिक कोड लिखना है तो उसके लिए विंडोज़ के अंदर डेटा टाइप्स अवेलेबल है। ठीक है, ये उधर इन्होंने मेंशन भी की है डेटा टाइप्स। उसके बाद जो है वो अगला पॉइंट है वो ये कह रहा है कि अगर यूनिकोड यूनिकोड को सपोर्ट करने वाला जो कोड लिखना है तो उसके लिए जो है दो मैक्रोज ऐड करने पड़ेंगे। ठीक है, ये कब ऐड करने हैं? बिफोर इंक्लूडिंग विंडोज डॉट एच। तो ये हेडर फाइल है, यानी इसको लिखने से पहले सबसे पहले ये दो मैक्रोज लिखने हैं अगर यूनिकोड के लिए प्रोग्राम लिखना है। तो इसमें लिखा हुआ है हैश डिफाइन यूनिकोड। तो ये यूनिकोड जो है वो किस लिए यूज़ हो रहा है? फंक्शंस को इंक्लूड करना है। ठीक है, यूनिकोड के जो फंक्शन हैं उनको इंक्लूड करने के लिए। और दूसरे में वर्क ये है कि वो अंडरस्कोर से स्टार्ट हो रहा है। तो ये किस लिए यूज़ होता है? ये वेरिएबल्स के लिए यूज़ होता है। तो ये डिफरेंस पूछ लेते हैं एमसीक्यूज में कि जो यूनिकोड है वो किस लिए यूज़ होता है, जो अंडरस्कोर है वो किस लिए यूज़ होता है। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट ये है कि साइज ऑफ ऑपरेटर, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद जो सी लैंग्वेज के जेनेरिक फंक्शन है ये उन्होंने मेंशन किए हैं। तो ये एमसीक्यूज में वो देते हैं फंक्शंस और पूछते हैं कि जो सी लैंग्वेज के जेनेरिक फंक्शंस वो कौन कौन से हैं। ठीक है, तो ये आप लोगों ने माइंड में रखने हैं। उसके बाद जो है अगर स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट्स हैं उनको रिप्रेजेंट करना है। ठीक है, तो उसके लिए जो मैक्रोज हैं एक तो अंडरस्कोर टेक्स्ट है और टी टी के बाद अंडरस्कोर है। तो ये भी एमसीक्यूज में पॉइंट आता है कि स्ट्रिंग कॉन्स्टेंट्स के लिए कौन से मैक्रोज को इंक्लूड करना पड़ता है। उसके बाद जो है टी चार जो हेडर फाइल है वो इंक्लूड करनी पड़ती है बिफोर यूजिंग जेनेरिक सी फंक्शन। उसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर है विच इज़ लेक्चर नंबर 17, तो इसमें वो कह रहा है कि विंडो जो है उसमें डेटा टाइप्स अवेलेबल है। ये पॉइंट हम लोगों ने ऊपर भी देखा था। इसमें ये फंक्शंस गिवन है, ये इनके नाम। अच्छा, इसमें ना एक पॉइंट ये है कि जो जितने भी जेनेरिक फंक्शंस है ना उनमें एक तो टी वर्ड यूज़ हो रहा होगा और उसके पीछे ये आगे ये जो अंडरस्कोर का सिंबल है ये यूज़ हो रहा होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है इसके बाद इसमें और भी फंक्शन है लाइक कैर अपर, यानी अगर स्ट्रिंग है ठीक है उसको अपर केस में कन्वर्ट करना है। इस चार अल्फ़ा न्यूमेरिक, यानी अगर कोई कैरेक्टर है उसको चेक करना है वो अल्फ़ा न्यूमेरिक है कि नहीं है। उसके बाद स्ट्रिंग्स ओवर कंपेयर करना है तो ये उसके लिए फंक्शन यूज़ होगा। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अगर जेनेरिक कोड लिखना है तो उसमें जो मेन फंक्शन है ठीक है उसका सिंटैक्स ये है कि अंडरस्कोर टी मेन। तो इसको इस तरीके से लिखना है अगर जेनेरिक प्रोग्राम लिखना है। उसके बाद जो है यानी जेनेरिक कोड के लिए एक तो विंडोज़ डॉट एच को इंक्लूड करना पड़ेगा और एक टीचर डॉट एच हम लोगों ने ऊपर भी पॉइंट देखा है। इसको कभी इंक्लूड करना बिफोर द मेन फंक्शन, तो ये इंपॉर्टेंट है
کہ یہ جو ونڈوز ڈاٹ ایچ اور ٹی چار ڈاٹ ایچ اس کو کب انکلوڈ کرنا ہے، بیفور مین یا اس طرح آپشنز آ سکتے ہیں. اس کے بعد اس میں بھی اے پی آئیز اویلیبل ہیں. ایک تو یہ ٹیکسٹ آؤٹ نام کا فنکشن ہے، ٹھیک ہے. اس کے جو ہے وہ دو ویریئنٹس ہیں. ایک ٹیکسٹ آؤٹ اے وچ از اے 16 بٹ اے پی آئی. تو یہ ایم سی کیوز آتا ہے کہ جو ٹیکسٹ آؤٹ اے ہے وہ کتنے بٹ کی اے پی آئی ہے، اور ٹیکسٹ آؤٹ ڈبلیو، تو ڈبلیو مینز وائڈ، تو جو وائڈ ہوگا وہ 13 بٹ ہوگا. تو آپ لوگوں نے ایک پوائنٹ یاد رکھنا ہے، ڈبلیو مینز وائڈ ہے تو وہ 32 بٹ ہوگا. اس کے علاوہ جو بھی ہوگا وہ 16 بٹ ہوگا، لائک اگر اے والا دیتے ہیں. اس کے بعد جو ہے یونیکوڈ اسٹریٹجیز، یعنی اگر کوئی پروگرام لکھنا ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس کون کون سی اسٹریٹجیز ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے، جو پہلی اسٹریٹجی یہی ہے کہ ہم جو یونیکوڈ ہے اس کو اگنور کریں. ہم لوگ سمپلی آسکی یوز کریں وچ از 8 بٹ اونلی. ٹھیک ہے، اگنور یونیکوڈ، تو یہ لکھا ہوا ہے. اس کے علاوہ جو ڈیٹا ٹائپس یوز کرنی ہے وہ کیئر ہے، اور یہ اپر کیس میں جو لکھا ہوا ہے کیئر. ٹھیک ہے، تو پہلی پالیسی سمپلی اس کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اگنور کرنا ہے اس کو. اگر اس کو اگنور کریں گے تو سمپلی جو اسٹینڈرڈ لائبریری کی جو فنکشن ہے لائک پرنٹ ایف ایس کین ایف آئی ہے ہٹائی ہے. ٹھیک ہے، جو دوسری اسکیم ہے، ٹھیک ہے، اس میں جنریک کوڈ کا استعمال کیا جائے. پہلی یہ تھی کہ یونیکوڈ کو اگنور کیا جائے، دوسری جو ہے وہ جنریک کوڈ کا استعمال کیا جائے، یعنی ایسا کوڈ جو آسکی کو بھی سپورٹ کرے اور یونیکوڈ کو بھی سپورٹ کرے. تو اس کے لیے جو جنریک فنکشن یوز ہوں گے، جنریک ڈیٹا ٹائپس یوز ہوں گی. ٹھیک ہے، دوسری پالیسی یا اسکیم یہ ہوگی. تیسری پالیسی یہ ہے کہ صرف یونیکوڈ کا یوز کریں. ٹھیک ہے، یونیکوڈ اونلی یونیکوڈ فنکشن یوز ہوں گے. اس کے بعد جو وائڈ کیریکٹر ڈیٹا ٹائپس ہیں وہ یوز ہوں گی. ٹھیک ہے، تو تیسری اسٹریٹجی یہ ہوگی. چوتھی یہ ہے کہ یونیکوڈ اور 8 بٹ دونوں کا ہی یوز کریں. تو اس میں کیا ہوگا، یعنی 8 بٹ کے لیے سیپریٹ کوڈ لکھنا پڑے گا اور 16 کے لیے جو ہے وہ سیپریٹ کوڈ لکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے، لکھا ہوا ہے نا کہ ہینڈل یونیکوڈ اینڈ 8 بٹ. اس کے بعد جو ہے یہ لکھا ہوا ہے رائٹ کوڈ فار بوتھ، یہ ہم لوگ ڈسکس کر چکے ہیں. ڈسکسنگ تو یعنی کون سا، یہ ڈپینڈنگ اپون یہ رن ٹائم پہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ کون سا ورژن یوز کرنا ہے، 8 بٹ والا یوز کرنا ہے یا 16 بٹ والا یوز کرنا ہے. تو اب یعنی جو یونیکوڈ کا یوز ہے وہ انکریز ہو رہا ہے ڈے بائی ڈے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو نیکسٹ پوائنٹ ہے یوز آف جنریک کوڈ میکس دا کوڈ فلیکسیبل. تو یہ جو ہے پوائنٹ ایم سی کیوز میں آتا ہے کہ کون سی جو اسکیم ہے جو کوڈ کو فلیکسیبل بناتی ہے، تو وہ جنریک کوڈ ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو نیکسٹ لیکچر ہے وچ از اے رپورٹ ایرر، یعنی اگر کوئی ایرر آ جائے تو اس کو رپورٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، رپورٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ جو فنکشن یوز ہوتا ہے وہ گیٹ لاسٹ ایرر نام کا فنکشن یوز ہوتا ہے. تو کیا ریٹرن کرتا ہے، اٹ ریٹرنز دا کوڈ فار دا لاسٹ سسٹم ایرر، یعنی جو بھی ایرر آیا ہوگا اس کا وہ کوڈ جو ہے وہ ریٹرن کرے گا. سو کوڈ از اے نیومیرک ویلیو. تو اس کے بعد ایک اور فنکشن یوز ہوتا ہے فارمیٹ میسج نام کا جو ہے وہ فنکشن یوز ہوتا ہے. اچھا، یہ کیا کرتا ہے، جو گیٹ لاسٹ ایرر نے کوڈ ریٹرن کیا، کوڈ از اے نیومیرک ویلیو، تو اس کو اگر میننگ فل ورڈ میں کنورٹ کرنا ہے تو اس کے لیے فارمیٹ میسج نام کا فنکشن یوز ہوتا ہے. کیا کرتا ہے، ٹرانسلیٹ دا ایرر کوڈ انٹو میننگ فل انگلش. ٹھیک ہے، تو یہ پوائنٹ یاد رکھنا کہ فارمیٹ میسج کس لیے یوز ہوتا ہے. اس کے بعد جو اگلا پوائنٹ ہے، اگر میموری کو فری کرنا ہے تو اس کے لیے لوکل فری جو ہے وہ فنکشن یوز ہوگا. از یوزڈ ود فارمیٹ میسج کے ساتھ یوز ہوتا ہے. تو یہ پوائنٹ امپورٹنٹ ہے کہ لوکل فری نام کا فنکشن کس فنکشن کے ساتھ یوز ہوتا ہے، اٹ ڈی ایلوکیٹس دا ایلوکیٹڈ لوکل میموری. اس کے بعد جو لیکچر نمبر 20 ہے وچ از اے رپورٹنگ ایرر، تو یہاں پہ فنکشنز اس کو یوز ہوا ہے، اس فنکشن کا یوز ہوا ہے. اچھا، اس رپورٹ ایررز کے لیے جو بھی فنکشنز دیکھیں ان کو یوز کرنے سے پہلے جو ہیڈر فائلز انکلوڈ کرنی پڑتی ہیں، ایک تو انوائرمنٹ ڈاٹ ایچ ہے اور ایک ایوری تھنگ ڈاٹ ایچ ہے. تو یہ ایم سی کیوز بھی آ جاتا ہے اور شارٹ بھی آ جاتا ہے کہ رپورٹ ایرر رپورٹنگ کے لیے جو بھی ہیڈرز فائل چاہیے ان کو لکھیں. تو یہ شارٹ میں آ جاتا ہے. تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو انوائرمنٹ ہے وہ کس لیے یوز ہوتی ہے، یونیکوڈ میکروز کے لیے یوز ہوتی ہے. اگین امپورٹنٹ ایم سی کیوز کے والے سے کہ جو انوائرمنٹ ڈاٹ ایچ ہے وہ یونیکوڈ کے لیے یوز ہوتی ہے، اور جو ایوری تھنگ ڈاٹ ایچ ہے جو بھی ونڈوز کے لیے ونڈو کے اندر جو بھی پروگرامز ہیں یا جو بھی اس میں فنکشنز ہیں ان کو یوز کرنا ہے تو اس کے لیے ایوری تھنگ ڈاٹ ایچ یوز ہوگی. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ رپورٹ ایرر نام کا ادھر فنکشن ہے اور یہ اس کا ادھر سگنیچر لکھا ہوا ہے، یعنی اس کی پیرامیٹر لسٹ ہے. تو یہ لانگ کوشچن شارٹ کوشچن دونوں میں آتا ہے. ٹھیک ہے، وہ بولتے ہیں کہ جو رپورٹ ایرر اے پی آئی ہے اس کے پیرامیٹرز لکھیں. ٹھیک ہے، اس میں 3 طرح کے پیرامیٹرز یوز ہو رہے ہیں. تو یوزر جو بھی میسج پرنٹ کرنا چاہ رہا ہے اس کے بعد ایگزٹ کوڈ جو ہے وہ اس کے پاس کرنا پڑتا ہے، اور پرنٹ جو ہے وہ ایرر میسج. ٹھیک ہے، ایکچوئل میں جو میسج پرنٹ کرنا ہے اسکرین کے اوپر وہ والا. ٹھیک ہے، تو یہ جو اے پی آئی ہے یہ 3 پیرامیٹر لیتی ہے.
تو جو پیپر ہے اس میں صرف اے پی آئی ہے، اس کے پیرامیٹرز اے پی آئی گیون ہوتی ہے، اس کے پیرامیٹرز لکھنے ہوتے ہیں، تو کوڈ کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ فنکشن ہے وچ از اے فارمیٹ میسج. فارمیٹ میسج یہ بھی جو ہے لانگ کوشچن میں آتا ہے، اس کے وہ پیرامیٹرز جو ہے وہ پوچھتے ہیں. اس میں ٹوٹل 9 جو ہے وہ پیرامیٹرز یوز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ آپ ان کو دیکھ لینا. اس کے بعد جو اگلا پوائنٹ وہ یہ ہے کہ اگر ایرر میسج پرنٹ کرنا ہے تو کیا ہوگا، اس کے لیے فارمیٹ میسج یوز ہوگا. تو کیا کرے گا، جو ایرر کوڈ ہے یہ سب سے پہلے کس میں کنورٹ ہوگا، اسٹرنگ میں کنورٹ ہوگا. ٹھیک ہے. تو اس کو کرے گا کون، وہ فارمیٹ میسج ہی کرے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ اگر جو میسج فارمیٹ میسج کے تھرو جو ہے وہ ڈسپلے ہوگا، وہ تب ہوگا جب میسج کی جو لینتھ ہے وہ 0 سے گریٹر ہوگی. ٹھیک ہے. امپورٹنٹ ہے کہ جو میسج کی لینتھ ہے وہ کتنی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اگر 0 سے لیس دین ہے، ٹھیک ہے، تو وہ کیا ہوگا، جو ایرر کوڈ ہے پرنٹ دا ایرر کوڈ اینڈ دا میموری از ڈی ایلوکیٹڈ.